الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم گرامی ماہ مبارک رمضان کی بے حد اہم شبیں ہیں، شبہِ قدر کا سلسلہ ہے، اور یہ سلسلہ توام ہے ذکر مبارک علی ابن ابی طالب کے ساتھ. کل شب میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن مجید کا مطالعہ اگر فقہی نقطہ نظر سے کیا جائے، یعنی یہ دیکھا جائے کہ قرآن مجید میں اوامر اور نواہی کتنے ہیں، پروردگار عالم نے کن کن چیزوں کا حکم دیا ہے، ہر وہ چیز جس کا حکم دیا ہے پروردگار نے وہ امر ہے، جس سے منع کیا ہے وہ نہیں ہے، اور یہ بحث بھی فقہا کے درمیان موجود ہے کہ قرآن مجید میں کل آیات احکام کتنے ہیں، یعنی یوں تو قرآن مجید میں آیتوں کی تعداد 6000 سے زائد ہے، مشہور یہ ہے کہ 6666 آیت ہیں، لیکن ان آیتوں میں خاص طور پر احکام سے متعلق آیتیں کتنی ہیں. کچھ حضرات کہتے ہیں کہ احکام سے متعلق آیتیں تقریباً 500 آیتیں، کچھ اس سے کم کے بھی قائل ہیں، 300 اور 200 اور 150 کے قریب آیتوں کو کہتے ہیں یہ احکام سے متعلق. لیکن ایک نظریہ یہ بھی ہے، اور یہ فقیر بھی اس نظریے کا حامل ہے، قرآن مجید کی کوئی آیت نہیں ہے ایسی جس سے ہم احکام کا استفادہ نہ کر سکتے ہیں. شرط تفقہ ہے، شرط ہے تفقہ، شرط ہے کلام مولا کو کس ذوق سے سنتے ہیں.
مالک کے کلام کو کس نقطہ نظر سے پڑھتے ہیں؟ یعنی کیا یہی ذوق ہے کہ مالک کہے یہ کرو تب کریں گے؟ اگر مالک کہے کیا اچھا ہوتا کہ تم ایسے ہوتے تو حکم تو نہیں ہے اس میں، مگر ایک وفادار بندے کا کیا فریضہ ہے؟ اگر آقا نے کہہ دیا کیا اچھا ہوتا کہ تم ایسے ہوتے تو یہ تو نہیں کہا تم ایسے ہو جاؤ، مگر یہ انداز اس سے بڑھ کر ہے، یہ حسن طلب۔ اب یاد رکھیے گا ایک جملہ اس فقیر کا، طلب سے زیادہ وزن حسن طلب کا ہوتا ہے۔ لیکن یہ نقطہ انہی پہ روشن ہوتا ہے جن کی طبیعتیں شائستہ ہوتی ہیں۔ طلب سے کہیں زیادہ وزن حسن طلب کا ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ تو ایک بحث تھی جسے میں نے مختصراً آپ کے سامنے عرض کر دیا کہ قرآن مجید کو اگر فقہی نقطہ نظر سے مطالعہ کیا جائے اور یہ دیکھا جائے کہ اوامر کتنے ہیں، کہاں کہاں افعل کا صیغہ ہے، کہاں کہاں صیغہ امر ہے اور کہاں کہاں نہیں ہے لا تفعل، تو پھر سب سے پہلے جو آیت ابھر کے سامنے آتی ہے ترتیب وار وہ یہ آیت ہے، اور یہ پہلی ہونے کے باوجود ایسی جامع ہے کہ تمام اوامر اور تمام نواہی اس کے دامن میں سمٹ آئے، کیونکہ کلی حکم ہے۔ یا ایہا الناس، اے انسانوں، اعبدوا ربکم، اپنے پالنے والے کی بندگی کرو، اپنے رب کی بندگی کرو، اس رب کی جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور تم سے پہلے جو نسلیں گزر گئیں ان کا بھی پیدا کرنے والا وہی ہے، بندگی کرو اس کی۔ کس لیے؟ اب کل میں ترجمہ کر چکا ہوں، کس لیے؟ یہ تمام اوامر کس لیے ہیں؟ مگر وہ محتاج ہے، رب اکبر، رب کریم، خالق منان، اس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی ہے، کسی لحاظ سے وہ ہمارے کسی بھی کام کا محتاج ہے، اس کی عظمت ایسی عظمت ہے جو ہمارے اعتراف عظمت سے بے نیاز ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، صلوات محمد و آل محمد۔ یہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ وہ بڑا ہے، اور ہمارے اللہ اکبر کہنے کا بھی متمنی یا محتاج نہیں ہے، اس کی بڑائی اس سے کہیں زیادہ برتر ہے کہ وہ ہمارے اعتراف کی نیاز مند ہو۔ ہم اللہ اکبر کہیں یا نہ کہیں، وہ اکبر ہے۔ ہم لا الہ الا اللہ کہیں یا نہ کہیں، وہ اللہ ہے اور کوئی الہ اس کے مقابلے میں ہے نہیں۔ پھر وہی بات جو بہت پہلے میں نے عرض کی تھی کہ اس کا دامن توحید اور دامن کبریائی اتنا بلند ہے کہ شرک کی گرد اس تک پہنچ نہیں سکتی، ممکن نہیں ہے کہ اس کا شریک کوئی بن سکے۔
پھر یہ تمام عوامر کس لیے؟ جواب صرف ایک ہے, اس پہ غور کریں عزیزان گرامی, بزرگان محترم, جوانان عزیز, مرد, عورتیں, بچے, غور کریں, سن کے فراموش نہ کر دیں. جو بھی حکم الہی ہے وہ ہمارے اور آپ کے فائدے کے لیے. جتنے نواہی ہیں وہ ہمیں کسی نہ کسی ہلاکت سے بچانے کے لیے ہیں. کن چیزوں سے منع کیا ہے مگر اللہ نے؟ آپ بتائیے کسی اچھی چیز سے منع کیا ہے؟ غور تو کیجیے, کسی اچھی چیز سے منع کیا ہے؟ کسی مفید چیز سے منع کیا ہے جسے آپ سمجھتے ہو یہ فائدہ مند ہے, اس سے منع کیا ہے؟ کسی مفید شے, کسی لذیذ شے سے بھی منع نہیں کیا ہے. یہ جملہ بھی پہلے عرض کر چکا ہوں, پھر عرض کر رہا ہوں کہ خدا کی قسم کوئی بھی لذت زندگی ایسی نہیں ہے جس سے پروردگار نے محروم کیا ہو, مگر یہ کہ ہر لذت کو حاصل کرنے کے آداب اور شرائط مقرر ہیں. اس نے زندگی کا نام عیش ہے, عیش, اس نے عیش کے لیے پیدا کیا ہے, زندگی کے لیے پیدا کیا. یہ تمام واجبات, یہ تمام عوامر, یہ تمام احکام, یہ تمام نواہی صرف اس لیے ہیں تاکہ آپ کا عیش مقدر نہ ہو جائے. خود زندگی مقدر نہ ہو جائے, ورنہ وہ آپ کے کسی بھی عمل کا محتاج نہیں ہے, نہ نماز کا نہ روزے کا. تو جب کسی چیز کا محتاج نہیں اور ہر چیز ہمارے نفع اور ہمارے فائدے کے لیے ہے, تو اس کے معنی یہ ہے کہ لعلکم تتقون کا پھر یہی ترجمہ ہوگا کہ بندگی کرو رب کی تاکہ فنا ہونے سے بچ جاؤ, فنا سے بچ جاؤ. دیکھیے میں اسلام کی بات نہیں کر رہا ہوں, شریعت کی بات نہیں کر رہا ہوں, تقوی کی بات نہیں کر رہا ہوں. ہم نے دنیا میں بہت سے ایسے لوگ دیکھیں میں عرض کر رہا ہوں چونکہ میں گوشہ نشی رہتا ہوں لیکن سیاحت بھی کرتا ہوں. میں نے لوگوں کو دیکھا ہے, ان سے سوالات کیے ہیں. نستجیر باللہ میں ایک مثال ایسی دے رہا ہوں جو اس وقت دینے کا کے لیے میرا ذوق خود آمادہ نہیں ہے, لیکن بات سمجھانے کے لیے بہت سے ایسے ملے ہیں خدا پر یقین نہیں رکھتے, آخرت پہ یقین نہیں رکھتے مگر شراب نہیں پیتے. میں نے پوچھا آپ کیوں شراب نہیں پیتے؟ کہا ایسی چیز پینے سے کیا فائدہ جو عقل کو معاف کر دے, یہ بھی کوئی پینے کی چیز ہے. ایک شخص جو خدا کا قائل نہیں ہے, آخرت کا قائل نہیں ہے, اگر وہ شراب نہیں پیتا تو حیف ہے اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا شخص ہو. یہ میں نے مثال اسی لیے دی کہ کوئی لذیذ شے یا کوئی مفید شے ایسی نہیں ہے جس سے اللہ نے منع کیا ہو. یہ چیز مفید نہیں ہے, یہ چیز مفید نہیں ہے. ایسی چیز استعمال کرنا جس سے عقل انسانی یعنی جس سے انسان کا شرف وابستہ ہے, جس سے انسان کی ڈگنیٹی وابستہ ہے, جس سے انسان کی پہچان وابستہ ہے, وہی چیز زائل ہو جائے اور انسان زندگی کا توازن کھو دے, رشتوں کی, قدروں کی, فرائض کی, کسی چیز کی پھر زندگی میں کوئی اہمیت نہ رہ جائے. یہ ایک مثال ہے کہ اگر کسی چیز سے منع کیا ہے تو اس لیے تاکہ ہم ہلاکت سے محفوظ رہیں, اور کسی چیز کا حکم دیا ہے تو اس لیے کہ ہم بقا سے قریب ہو جائیں.
جتنے بھی عوامر ہیں وہ اپنی جگہ, ہر حکم خدا اگر آپ تک پہنچ گیا ہے کہ یہ حکم خدا ہے تو اسے سبک نہ گردانیے گا, ہلکا نہ سمجھیے گا. اگر یہ ثابت ہو جائے یہ حکم خدا ہے تو پھر حکم خدا حکم خدا ہے, اور اس میں اس کی کوئی غرض وابستہ نہیں ہے, یہ جان لیجئے کہ آپ کا فائدہ ہے اس میں. اب یہ جتنے بھی عوامر ہیں میں نے عرض کیا وہ سب سمٹ کے ایک کلمے میں آ جاتے ہیں, اعبدو عبادت کرو. اعبدو کے معنی کیا ہے؟ ڈکشنری میننگ وہ جسے کہتے ہیں استنباط, کرے دیے کھرچیے خاک اڑائیے دیکھیے زمین کی تہ میں کیسا آب زلال ہے کیسا آب شیری ہیں. اعبدو کا لغوی حقیقت اور شرعی اصطلاح دونوں سے قریب رہتے ہوئے اگر کوئی ترجمہ کیا جا سکتا ہے تو وہ یہ اس مقام پر کہ اے انسانوں اپنے آپ کو رضاء رب کے سانچے میں ڈھال دو. مشیت حق کے سانچے میں ڈھال دو. ڈھلنا ہے, خود ڈھلنا ہے. اور کس سانچے میں ڈھلنا ہے؟ مشیت حق رضاء رب. اور جب زندگی ڈھلنی ہے پوری تو اس کے معنی ہے کہ زندگی کے تمام شؤون, زندگی کے ہر ہر شعبے پر یہ حکم محیط ہے. جاگنے سونے سے لے کر اور زندگی کے تمام مشغولیات تک ہر کام مشیت حق کے مطابق ہو. یہ بات ہے مشکل بظاہر مگر اتنی مشکل نہیں ہے عزیزوں. بس ایک جملہ کہوں گا, اس جملے میں بہت سی بحثیں سمٹی ہوئی ہیں. اگر انسان حیوانیت سے خود کو بلند رکھنے کا عزم کر لے اور یہ طے کر لے کہ ہمیں انسان بنے رہنا ہے, بس پھر بہت آسان ہے. اور ہمارے آپ میں کیا عرض کر رہا ہوں, اور یہ طے کر لیجئے کہ حیوانات میں اور آپ میں کیا کیا چیزیں مشترک ہیں. جو چیزیں مشترک ہیں حیوان میں اور آپ میں بس یہ خیال رکھیے گا کہ اس کی طرف زیادہ متوجہ نہ ہو جائیں آپ. کھانا آپ بھی کھاتے ہیں حیوان بھی کھاتا ہے, تو کھانا تک حیوانی طلب ہے وجود انسانی کی. کھانا وجود انسانی کی حیوانی طلب ہے. اور اسی پہ قیاس کر لیں کہ جتنی قسم کی بھوک ہے آپ کے جسم میں, جو شہوتیں ہیں ہمارے آپ کے جسم میں, یہ سب حیوانی ہیں. اس لیے ان کو بس اسی حد تک پورا کرنا ہے جس حد تک اس وجود کے انسانی وقار کو ٹھیس نہ پہنچے. جتنی سی بات ہے, کھاتے حیوان بھی ہیں کھاتے ہم آپ بھی ہیں, مگر ہمارے آپ کے کھانے کا طریقہ اور حیوان کے کھانے کا طریقہ. حیوان کو جب بھوک لگتی ہے, اگر درندہ ہے آپ جانتے ہی ہیں, یہ تو جملہ پرانا ہو گیا نا ہمارا, حیوان درندہ ہوتا ہے, یہ انسان ہے جس کی شرف جس کی صفت ہے شجاعت. شیر شجاع نہیں ہوتا, یہ بہت بار عرض کر چکا ہوں. شیر یہ عربی ادب میں ہو یا اردو ادب میں, دنیا بھر کے ادب میں یہ مثال بار بار
دی جاتی ہے زیدن کل اسد زیدن کل اسد زیدن کل اسد زید اسد جیسا ہے شجاعت میں نہ شیر میں شجاعت پائی جاتی ہے اور نہ زید شیر جیسا ہے شجاعت میں یہ نہایت ناقص اور کند مثال ہے وقت نہیں ہے کہ میں ان چیزوں کی تفصیل عرض کروں لیکن بہرحال حیوان اگر درندہ ہے اور اسے بھوک لگتی ہے تو وہ یہ سامنے جو آتا ہے اسے کھا لیتا ہے بھوک مٹا لیتا ہے یہ انسان ہے ابھی بھی میں شریعت اور دین کا حوالہ دیے بغیر کہہ رہا ہوں یہ انسان ہے اگر وہ صرف انسانی شرافت اور عظمت اور کرامت کا بھی لحاظ کرے تو کتنی ہی بھوک لگی ہو کھانے سے پہلے دیکھتا ہے یہ لقمہ میرے لائق ہے یا نہیں یہ لقمہ میرے کھانے کے لائق ہے یا نہیں اس لیے کہ میں انسان ہوں بس یہی قیاس کریں زندگی کے ہر شعبے میں اگر یہ طے کر لیں کہ ہمیں حیوانیت کی سطح سے بلند رہنا ہے اور ہمیں انسان بنے رہنا ہے تو بس یہ مرحلہ آسان ہو جائے گا اصل چیز ہے عزم ایک مرتبہ اگر دل میں عزم راسخ ہو گیا ایک مرتبہ آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا کمٹمنٹ ہو گیا فیصلہ ہو گیا تو پھر سفر کا جاری رکھنا بہت آسان ہوتا ہے اور پروردگار عالم نے آپ کو فطرت عطا فرمائی ہے جس فطرت میں جس کتاب فطرت میں تمام مشیت حق پہلے سے مندرج ہے فطرت میں جو رضا حق ہے نا وہ لکھی ہوئی ہے جبرائیل آ کے کہیں کہ سچ بولنا اچھا ہے جھوٹ بولنا برا ہے یہ ضروری نہیں ہے انسان فطری طور پر جانتا ہے کہ سچ بولنا اچھا ہے انسان فطری طور پر جانتا ہے کہ جھوٹ بولنا برا ہے نہیں کیا کروں بحث کی ضرورت ہوتی ہے کہ جملے کہوں اور وقت جو ہے وہ تیزی سے گزرتا چلا جاتا ہے تو مشیت حق فطرت انسانی میں موجود ہے رضا حق فطرت انسانی پہلے سے اس سے باخبر ہے اور عقل جہاں فطرت کی تحریر دھندلی ہوتی ہے وہاں عقل چراغ لے کے کھڑی ہو جاتی ہے عقل چراغ ہے اس کے بعد لطف حق کچھ اور بھی ہے لطف حق یہ ہے کہ اس نے اس انسان کے لیے کس طرح اپنے وجود کو اور اپنی پوری زندگی کو مشیت حق کے سانچے میں ڈھالیں اس عمل کو اس کیفیت کو سمجھانے کے لیے صرف الفاظ نہیں نازل کیے ایسے وجودات بھی لطف حق سے نازل کیے ہیں جنہیں دیکھ کر جن کی باتیں سن کر جن کی زندگی کا مطالعہ کر کے اندازہ ہوتا ہے کہ کس طریقے سے مشیت حق کے سانچے میں ڈھالا جاتا ہے آواز بدن وہی وجودات ہماری فقہی اور کلامی اصطلاح میں معصوم کہلاتے ہیں کچھ نبی ہیں کچھ رسول ہیں کچھ ائمہ دین ہیں اور یہ سب معصوم ہیں معصوم ہونے کا تصور بہت سے لوگ قبول نہیں کر پاتے ابھی تک کی جو بحث تھی آپ نے محسوس کیا کہ اس میں کوئی مشکل سمجھ میں نہیں آئی اگر انسان یہ طے کر لے کہ ہمیں حیوانیت کی سطح سے بلند رکھنا ہے ہمیں انسان بنے رہنا ہے تو کس قدر پر عظمت اور پر شکوہ اس کی زندگی ہو سکتی ہے یہی ایک عزم کافی ہے کہ انسان اس بلندی تک پہنچ جائے کہ جہاں اس سے کوئی خطا سرزد نہ ہو ہوش
عقل ارادہ انسان سے دیکھیے غلطی وہی ہوتی ہے جہاں اس کے ارادے میں کمزوری آ جائے. جہاں کمزوری آئی آپ میں ہمیشہ آپ اپنا ہر ایک اپنا اپنا تجزیہ کر لے. جہاں ارادے میں کمزوری آئی غلطی سرزد ہوئی. جہاں ارادہ مستحکم ہے عقل روشن ہے قلب بیدار ہے وہاں غلطی نہیں ہوگی آپ سے. بس معصوم اسے کہتے ہیں کہ ہم اور آپ سوتے ہیں معصوم کبھی سوتا نہیں. ہم اور آپ غافل ہو جاتے ہیں. معصوم غافل نہیں ہوتا. اور اسی لیے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, آپ نے اپنے اصحاب سے فرمایا ہے کہ دیکھو تم سوتے ہو تو تمہاری آنکھیں ہی بند نہیں ہوتی, تم دنیا سے غافل بھی ہو جاتے ہو, مگر میں جب سوتا ہوں تو آنکھیں بند ہوتی ہیں مگر میں باخبر رہتا ہوں, اور تم آگے جس طرح دیکھتے ہو میں بھی آگے اسی طرح دیکھتا ہوں, مگر پیچھے دیکھنے کے لیے مجھے پلٹ کے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تم جس طرح آگے دیکھتے ہو میں اسی طرح آگے بھی دیکھتا ہوں اسی طرح پیچھے بھی دیکھتا ہوں. تو معصوم کے وجود میں کچھ خصوصیتیں ہیں, اور یہ معصوم جب زندگی بسر کرتا ہے تو وہ زندگی ہمارے اور آپ کے لیے ہر اعتبار سے نمونہ ہے, ہر اعتبار سے نمونہ ہے. بس وہ افراد جن کی زندگی ہر اعتبار سے حق کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ہو اگر ان کے لیے یہ کہا جائے, ذرا ٹھہریے گا ایک جملہ اور عرض کر لوں, حدیث میں کسی بھی مسلک کا واعظ ہو وہ یہ حدیثیں پڑھ کے سناتا ہوگا کہ ماں باپ کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے, ماں باپ کے سامنے بیٹے کا مسکرانا بھی عبادت ہے, کسی بچے کے سر پہ ہاتھ رکھنا محبت و شفقت سے وہ بھی عبادت ہے, اپنے بچے کو پیار کرنا بھی عبادت ہے اس کا ثواب ہے, اور اگر کوئی یتیم بچہ ہے تو اس کے سر پہ ہاتھ رکھنا ثواب ہے. اور ہمارے یہاں اور ایک جملہ یہیں بریکٹ میں عرض کر دوں کہ اپنے بچے کو پیار کرنا ثواب ہے اگر سامنے کوئی یتیم نہ ہو, اور اگر کوئی یتیم موجود ہو تو اس کے سامنے اپنے بچے کو پیار نہ کرنا بھی ثواب ہے. توجہ فرما رہے ہیں, یہ ہے زندگی کی لطافتیں, یہ ہے زندگی کی ظرافتیں, یہ ہے زندگی کی نزاکتیں. جب یہ سب ثواب ہے تو جنہوں نے ان ثواب کی شناخت کرائی اور جنہوں نے اس پہ عمل کر کے دکھایا ان کے لیے اگر رسول کہیں ان نظر الى وجه علی ابن ابی طالب عبادہ, علی ابن ابی طالب کے چہرے مبارک کی طرف نظر کرنا بھی عبادت ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ مبالغ ہیں, یہ علی کے شیعوں نے اس طرح کی حدیثیں گڑھ لی ہیں, گڑھ لی نہیں, یہ حدیث موجود نہ ہوتی تب بھی فطرت انسانی گواہی دیتی کہ علی کا روح مبارک وہ ہے جس پہ نظر کرنا عبادت ہے. علی کی شناخت نہیں ہے لوگوں کو, بس وقت گزر گیا. وقت گزر گیا, اب کچھ عرض کروں نا, اگر بغیر تمہید کے عرض کروں تو بعد میں وہ وضاحت پیدا نہیں ہوتی. دنیا آج تک 1400 برس گزر چکے ہیں لیکن آج تک دنیا علی ابن ابی طالب کو پہچان نہیں سکی, اپنے نہیں پہچان سکے. میں اس ممبر پہ خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, بہت سی روایتیں ایسی ہیں جو میں نہیں پڑھتا یہ سمجھ کر کہ لوگوں میں تحمل نہیں ہے. علی کا مرتبہ بہت بلند ہے,
لوگ اس بات پر تعجب کرتے ہیں کہ روز حشر کسی کی نجات ہوگی تو معیار نجات یہ ہوگا کہ علی سے محبت رکھتا تھا یا نہیں. اب اگر میں یہ عرض کر دوں تو ان کا کیا حال ہوگا کہ نجات تو فرع ہے عمل کی, عمل فرع ہے تبلیغ کی, تبلیغ فرع ہے نبوت اور رسالت کی. پیغمبر سے پہلے جتنے نبی ہیں اگر انہیں نبوت ملی ہے تو بشرط ولایت علی ابن ابی طالب. آدم, چیز, نو, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, جتنے پیغمبر بلا استثناء جتنے پیغمبر ہیں سب کو نبوت ملی اس شرط پر کہ وہ ولایت علی ابن ابی طالب کا بھی اقرار کریں. اور یہ روایت کسی شیعہ مفسر کے حوالے سے نہیں عرض کر رہا, مفسر ثعلبی نے بھی اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ جب پیغمبر معراج پر تشریف لے گئے اور چوتھے آسمان پر پہنچے ہیں تو پروردگار عالم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ اے پیغمبر, آپ جب چوتھے آسمان سے گزریں گے تو تمام انبیاء آپ کو سلام کریں گے, اور تمام انبیاء کو حکم دیا کہ سب جمع ہوں اور ہمارے حبیب کا استقبال کریں. تمام نبیوں نے سلام کیا. جب سب سلام کر چکے تو پروردگار نے کہا اے مصطفیٰ, اے میرے حبیب, ان سے ٹھہر کر یہ پوچھ لیجئے کہ ان کو نبوت کس شرط پر عطا ہوئی ہے. وہاں کی گفتگو ہے, نبوت کس شرط پر عطا ہوئی ہے. ولایت اب سمجھ میں آئی کس قدر عظیم ہے, ولایت علی ابن ابی طالب. عام مسلمان بیچارہ نہیں سمجھتا, میں کیا عرض کروں, قرآن ہی نہیں پڑھتا, قرآن کے بتوں میں غور نہیں کرتا. اور جو اس قرآن صامت کو نہیں سمجھ سکتا وہ قرآن ناطق کو کیا سمجھے گا. سادہ سی بات ہے, جب شرط ولایت علی کی انبیاء کے سامنے ہو تو ہماری اور آپ کی نجات میں کیسی شرط ہوگی ولایت کی. لیکن آج کی جو شب ہے یہ شب تصور کیجئے کہ 47 ہجرے میں کوفے میں کیا کوہرام برپا تھا اس شب میں. اور اس وقت بھی علی کے فضائل پڑھوں تو گریہ کرنے کا جی چاہتا ہے, علی کے مصائب پڑھوں تو گریہ کرنے کا جی چاہتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کیسا عظیم سانحہ تھا, آپ سمجھ سکتے ہیں اسے. پھر عرض کروں گا, بہت سے مفسرین اہل سنت نے یہ لکھا ہے جب علی کے سر مبارک پہ ضربت لگی ہے اس کے بعد بیت المقدس میں کوئی پتھر نہیں تھا جو اٹھایا جائے اور زمین سے تازہ لہو جوش مار کے لائے. آسمان سے لہو کی بارش ہوئی ہے, زمین سے تازہ لہو پھوٹ پھوٹ کے نکلا ہے. اس طرح پوری کائنات نے علی کی شہادت کا سوگ منایا ہے. بڑی محرومی ہوگی اگر ہم مسلمان ہونے کے باوجود
علی کی شب شہادت فرش اذان نہ بچھائیں. بڑی شفاوت کی بات ہوگی کہ ہم کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے کے باوجود علی جیسے ولی اللہ کی شہادت میں ماتم نہ کریں، گریہ نہ کریں، ان کا ذکر شہادت نہ کریں. علی کے ذکر فضائل ہوں یا ذکر مصائب، ہر جگہ علم کے دریچے کھلتے ہیں. فرق مبارک امیر المومنین پہ جب ضربت لگی ہے، سر شگافتہ ہوا، تو آپ نے فوراً سر اٹھایا، پھر زمین پہ رکھا کہ پروردگار گواہ ہے نا کہ میرا سر تیرے سجدے میں شگافتہ ہوا ہے. پھر قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی، مسجد کی خاک اٹھا اٹھا کے اپنے زخم میں بھرتے جاتے تھے، اور فرماتے تھے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا اخرى. اسی خاک سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، اسی میں تمہیں پلٹائیں گے اور پھر اسی سے ہم تمہیں دوبارہ اٹھائیں گے. کسی کا سر زخمی ہو، ارد گرد لوگ موجود ہوں، قاتل بھی موجود ہو، اور کوئی اس طرح آیت قرآنی تلاوت کر رہا ہو جیسے کہ اس وقت بھی درس دے رہا ہے زندگی کا اور حیات کا اور کائنات کا. علی درس دے رہے ہیں آخرت کا زخمی ہو کر. اس کے بعد آواز بلند کی ہے جسے یہ گنبد بیدر کبھی بھلا نہیں سکتا، فرمایا ہے فزت و رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. بس آج دو فقرے اور کہہ کر گفتگو روک رہا ہوں، انشاءاللہ کل تتمہ گفتگو عرض کروں گا. روایتیں ہیں، آپ سنتے رہتے ہیں برابر، کہ جناب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کو امام حسن نے اور موجود حضرات نے ایک گلی میں، اسی سجادے میں جس سجادے پہ آپ نماز پڑھتے تھے، اس میں اٹھایا اور محراب مسجد سے بیت الشرف کی طرف لے کر چلے. کیا منظر ہے، قیامت کا منظر ہے. یہ دنیا ہے، یہ زندگی ہے. وہ علی جو اپنی دو انگلیوں سے باب خیبر اکھاڑ کر دور پھینک دیتا ہو، لیکن اب یہ مرضی ہے، یہ مرضی حق ہے، یہ مشیت حق ہے. اس کا سر مبارک شگافتہ ہے اور اسے لوگ اٹھا کر بیت الشرف کی طرف لے جا رہے ہیں. اور جب گھر قریب آیا ہے تو ایک مرتبہ امیر المومنین نے بیٹوں سے کہا، بیٹا اب جو لوگ اصحاب ساتھ میں ہیں ان سے کہہ دو واپس چلے جائیں، کل آئیں گے، اس لیے کہ گھر سے زینب و ام کلثوم کے رونے کی صدائیں آ رہی ہوں. اصحاب با وفا ہیں، اصحاب جانے سار ہیں، اصحاب علی کے قدر شناس، اصحاب ساتھ چھوڑ کر جانا نہیں چاہتے. تو جب گھر ذرا قریب اور آ گیا تو پھر پلٹ کے خود کہا اصحاب سے، کیا ہم نے تم سے کہا نہیں اب اس وقت چلے جاؤ، کل آنا، زینب بلک بلک کے رو رہی ہوگی، ام کلثوم گریا کر رہی ہوگی، کیا تم سے فاطمہ کی بیٹیوں کے گریہ کی صدائیں سنی جائیں گی؟ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم آل محمد کے. جناب امیر المومنین گھر پہنچے ہیں اور اس کے بعد ابھی پورے کوفے میں، پورے کوفے میں ایک کہرام بپا ہے، کوئی آرام سے نہیں ہے، کوئی چین سے نہیں ہے. یہ دو تین راتیں کوئی سویا نہیں ہے کوفے میں. ماتم حیدر کرار بپا ہے. اور امیر المومنین کی شان یہ، گھر میں
مسلسل وصیتوں کا سلسلہ جاری ہے. انہی وصیتوں کے درمیان اللہ اکبر, یاد رکھیے گا یہ فقرہ بھی ایک نہیں نہ جانے کتنی کتابوں میں یہ موجود ہے. ان وصیتوں کے درمیان سارے مبارک شگافتہ ہے. طبیب یہ کہہ چکا ہے کہ آقا جو وصیتیں کرنی ہو کر دیں, اس لیے کہ یہ زخم کاری ہے, یہ زہر جان لیوا زہر ہے. اس کے باوجود لطف ہدایت و رہبری یہ ہے, جب حضرت کے چاہنے والے آتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں سلونی سلونی قبل ان تفقدونی, جو مجھ سے پوچھنا چاہو پوچھو قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہوں. اور اس حال میں بھی لوگوں نے سوال کیا ہے اور آپ نے جوابات دیے ہیں, یہ ہے علی. لیکن بس علی نے تمام وصیتیں فرمائیں, تقویٰ کی وصیتیں فرمائیں, تقویٰ کے آداب سکھائے. یہ دو راتیں علی نے کیا کیا کچھ بیان کیا ہے. لیکن جو گھر والوں سے کچھ خاص وصیتیں ہیں, وہ وصیتیں ہمیں قسطوں میں تاریخ میں سامنے آئی ہیں. جاتے جاتے دنیا سے علی نے زینب سے کیا وصیتیں کی, جاتے جاتے علی نے عباس سے کیا وصیتیں کی, جاتے جاتے علی نے حسین سے کیا وصیتیں کی, جاتے جاتے علی نے حسن سے کیا وصیتیں کی, یہ باتیں بہت بعد میں سامنے آئی ہیں. جب جناب زینب نے کربلا میں عباس کو رخصت کیا ہے, کچھ وصیتیں اس وقت سامنے آئی ہیں, کچھ وصیتیں اس وقت سامنے آئی ہیں جب جناب زینب دربار شام میں داخل ہو رہی ہیں, کچھ وصیتیں اس وقت سامنے آئی ہیں جب جناب زینب کربلا سے کوفے واپس آئی ہیں اسیر. کب کب علی کی وصیتیں سامنے آئی ہیں. بس ایک فقرہ ذکر کر کے گفتگو ختم کر دوں, وہ فقرہ جو زینب نے عباس سے کہا تھا. جب عباس رخصت ہو رہے تھے, جناب عباس کے شانے پہ ایک مرتبہ بوسا دیا بہن نے, عباس نے غور سے دیکھا اور اس کے بعد کہا بہن اجازت دیجئے میں بھی آپ کے شانے کو بوسا. اس لیے تھا علی بتا چکے تھے عباس کو, بیٹا تو شہید ہوگا, تیری شہادت کے بعد بہن زینب کے بازوؤں میں رسد باندھی جائے گی. زینب کو بتا چکے تھے بیٹی یہ بھائی جس پہ تجھے ناز ہے کربلا میں شہید ہو جائے گا, بیٹی صبر کرنا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یا علی مولا, یا علی مولا, یا علی مولا.